فرما اور ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما اور سلطان کے صدقے میں ہم سب سے اپنا کرم فرما ہم سب کی تمام مرادوں کو پورا فرما اور جو مقصد لے کر آئے ہوئے ہیں ان مقاصد کو پورا فرما تاکہ ہم خوشی خوشی اپنے گھروں کو لوٹیں اور یہ بتائیں کہ ہم سلطان کے در سے لوٹ کر آئے ہیں ہماری تمام جائز مقاصدیں پوری ہو گئی ہیں اے شفیع اشراف عالم مرشد ارباب دین ہر کی اشرف دو دارت و مسلمان پاک دین من غلام اشرف سید اشرف پیر ماں ہر مرادی بھی رسانت ہر کی دستگیر ماں اے شفیع زمانہ زمانے مدد ماں سرحائے بستر زکریر کرم کشا اشرف نہنگ دریا دریا وسیع ندارت دشمن ہمیشہ پر مبارک رتن دو دارت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اور ساتھ ساتھ راستہ بنائیے خانقاہ میں جانا ہے راستہ بنائیے راستہ بنائیے راستہ بنائیے اے کو جانا چاہیے